وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام باقر عليه السلام: صلة الأرحام تزكي الأعمال وتنمي الأموال وتدفع البلوى وتيسر الحساب وتنسئ في الأجل. أصول كافي جلد نمبر 2 صفحة 150. إمام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں: صلہ رحم اعمال کو پاکیزہ بنا دیتا ہے، مال و دولت میں اضافہ اور زیادتی کا سبب بنتا ہے، بلاؤں کو دور کرتا ہے، حساب کو آسان بناتا ہے اور موت کو ٹال دیتا ہے. صلہ رحمی یعنی اپنے خونی رشتہ داروں کے ساتھ رابطے کو برقرار رکھنا. یہ رابطہ چاہے ملاقات اور گفتگو کے ذریعے ہو یا ان کی مشکلات میں کام آنا اور ان کی مدد کرنا ہو، یا حد اقل ایک سلام کے ذریعے اپنے ان رشتہ داروں کے ساتھ رابطہ برقرار رکھنا کہ جس کی آداب اور اخلاق اسلامی میں بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے. اور قطع رحمی یعنی اپنے رشتہ داروں سے رابطے کو توڑ لینا کہ جس کی روایات میں بڑی مذمت کی گئی ہے اور اسے گناہان کبیرہ میں شمار کیا گیا ہے، یہاں تک کہ قرآن مجید میں قطع رحم کرنے والے پر لعنت کی گئی ہے اور انسانی زندگی میں اس کے بہت برے آثار اور نتائج مرتب ہوتے ہیں. وہیں روایات میں صلہ رحمی کے متعلق بہت سے نیک اور اچھے آثار و برکات کو بیان کیا گیا ہے. مذکورہ روایت کے مطابق صلہ رحم کرنے والے کے ناقص اعمال کامل اور پاکیزہ ہو جاتے ہیں اور اس کی رزق و روزی میں اضافہ ہوتا ہے، اس سے بلائیں دور ہوتی ہیں اور روز قیامت اس کا حساب آسان ہوتا ہے اور اس کی موت میں تاخیر کا سبب بنتا ہے. لہٰذا ہمارے درمیان اگر اپنے رشتہ داروں میں کسی سے رابطہ منقطع ہو تو اللہ کی خوشنودی کے لیے ان سے رابطے کو برقرار کیا جائے تاکہ ہم اپنی زندگی میں قطع رحمی کے برے نتائج سے محفوظ رہ سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.